अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। सबसे पहली और बड़ी अपडेट ये है कि बरेलवी मकतबा फ़िक्र के मुफ्ती आज़म मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ने देवबंदी मकतबा फ़िक्र के उलमाए किराम के हवाले से ये फरमाया कि आज के देवबंदी उलमा ने अपने बुजुर्गों की गुस्ताखाना इबारात का दिफा करना छोड़ दिया है, जिसकी वजह यह है कि आज उनकी पब्लिक भी उन इबारात को कबूल करने के लिए तैयार नहीं, और यही आला हजरत की हक्कानियत की दलील है कि उन्होंने उन पर सही फतवे जारी किए थे। और ये भी मैं बता दूं हज़रत कि अब उनके जो बाद वाले हैं उन्होंने अपने अकाबिर के तर्जमे को छोड़ दिया है, और ये इमाम अहले सुन्नत की हक़ानियत की दलील है। शान रिसालत के बारे में भी उनकी इबारात मौजूद हैं, और इमाम अहले सुन्नत की हक़ानियत की दलील ये है कि अब उनके मानने वाले अपने मिंबर पर मसनद तदरीस पर उन इबारतों को कभी नाम भी नहीं लेते। कभी सुना आपने? इसका मतलब ये है कि वो समझते हैं कि अगर हम मिंबर पर खड़े होकर उन इबारतों को पेश करेंगे तो मुसलमान उनको कबूल करने के लिए तैयार नहीं। मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब की इसी वीडियो के हवाले से इंजीनियर साहब ने यह फरमाया कि सोशल मीडिया भरा पड़ा है उन देवबंदी उलमाए किराम के चैलेंजेस से जो उन इबारतों का दिफा करने के लिए बरेलवी उलमाए किराम को मुसलसल चैलेंजेस कर रहे हैं, जिनमें नुमाया नाम अभी हाल ही में हमने मौलाना साजिद नक्शबंदी साहब का देखा। उन्होंने एक बात की कि जी मुखालफीन ने अब गुस्ताखाना इबारतों का दिफा करना छोड़ दिया है अपने प्लेटफॉर्म से, और ये इस बात का सबूत है कि लोगों ने आला हजरत के मुकदमे को मान लिया है कि वो दुरुस्त थे और उनके मुखालफीन गलत थे। तो मुफ्ती साहब ये आपकी खामख्याली है, आपके मुखालफीन ने आज तक उन इबारतों का दिफा नहीं छोड़ा। उसका सबूत यह है कि उन इबारतों के दिफा पर जो किताब लिखी गई थी हुसामुल हरमैन के मुकाबले पर अल मुहन्नद अल मुफन्नद, वो आज भी प्रिंट हो रही है। इनके मदारिस के अंदर बाकायदा उसकी ट्रेनिंग दी जाती है, और अगर आपको यकीन ना आए तो यूट्यूब के ऊपर जाके आप बाकायदा वीडियोस देख लें इनके बड़े मुनाजरीन की। वो आज तक तमाम बरेलवी उलमा को चैलेंज कर रहे हैं कि आओ हम अपने बुजुर्गों का दिफा करने के लिए तैयार हैं। तो वो आज तक कायम है। लिहाजा ये आपने जो हुस्न ज़न का इजहार किया ये बिल्कुल गलत है। दूसरी बात, सिर्फ देवबंद की गुस्ताखाना इबारतों का इशू नहीं है, आला हजरत के अपने जो गुस्ताखाना कीदे हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह हमने अपने प्लेटफॉर्म से बयान किए हैं, बल्कि बयान करते रहते हैं, करते रहे हैं और करते रहेंगे इंशाअल्लाह ताला। 12 अकीदे आला हजरत के मैंने रिकॉर्ड करवाए हैं, और मैंने कहा था कि 12 लाख उलमा तो होंगे ना बरेलवियों के, 1-1 लाख आलिम इकट्ठा हो और एक अकीदे को पकड़ ले तो बड़ी आसानी से जवाब दे सकता है। अगर जवाब हो, इनको पता है कि जवाब दिया तो बरेलवी अवाम हमें ठोक देगी कि इस तरह की गुस्ताखाना चीजों का दिफा कर रहे हो। तो ये मुमताज कादरियों के डर से अपने बाबा जी की गुस्ताखियों का दिफा नहीं करते, क्योंकि ये ज़ोंबीज़ इन्होंने खुद पैदा किए थे, इन्हें पता है ये ज़ोंबीज़ हम पे भी मुसल्लत हो जाएंगे। नेक्स्ट अपडेट ये है कि लास्ट वीडियो में हमने आपको बताया था कि कैसे मौलाना फजलुर रहमान साहब ने अहले तशय्यो के मातम मनाने पर एक लतीफ़ा सुनाया था, जिस पर इंजीनियर साहब ने जवाब देते हुए उनसे ये गुजारिश की कि वो अपने अल्फाज वापस लें, और मजीद ये कि इंजीनियर साहब ने अहले तशय्यो उलमाए किराम को सल्यूट किया जिन्होंने मौलाना फजलुर रहमान साहब के इस कंट्रोवर्शियल बयान के जारी होने के बावजूद भी उन पर गुस्ताखी का फतवा नहीं लगाया, जैसे कि सुन्नी उलमाए किराम इंटॉलरेंट होते हैं। सुना है कि कोई मातम हो रहा था मुहर्रम का, तो कोई अंग्रेज आया हुआ था, तो उसने जब ये मंजर देखा तो पूछा कि भाई ये लोग अपने आप क्यों मार रहे हैं? तो उन्होंने कहा कि ये तो हज़रत इमाम हुसैन की शहादत पर गम का इजहार कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि इनका बड़ा इतना इमाम शहीद हुआ है और ये उस पर गम का इजहार कर रहे हैं, तो आइए हम भी शामिल हो जाएं। तो उसने कहा नहीं, ये 1400 साल पहले शहीद हुआ था। उसने कहा अच्छा, इतनी ताख़ीर से इनको खबर पहुंची। मैं समझता हूँ ये एक दुख का बल्कि शर्म का मुकाम है, इस किस्म की गुफ्तगू, इस किस्म के लतीफ़े एक आलिम दीन के स्टेट से बयान होना और इसको मजाक के तौर पर प्रेजेंट करना गम हुसैन को रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अलैहि सलाम, और इस पे फिर कहका लगाना, ये नाकाबिले बर्दाश्त है। लेकिन सलूट है शिया उलमा को कि उन्होंने कहीं पर कोई वीडियो ऐसी रिकॉर्ड नहीं करवाई जिसमें उन्होंने ये डिमांड की हो कि मौलाना फजलुर रहमान साहब पर 295A के तहत मुकदमा काटा जाए। यानी ये जो बीमारी सुन्नियों के अंदर घुस आई है, सुन्नियों से मुराद सो कॉल्ड सुन्नी, जिनको मैं टुन्नी कहता हूँ, खा वो बरेलवी हो, देवबंदी हो या अहले हदीस हो, ये टुनियों में जो बीमारी आ गई है, सुन्नी तो हम हैं जो किताब सुन्नत के मनहज पे हैं, कि छोटी छोटी बात पे वो तौहीन मजहब की दफात काटने की कोशिश करते हैं बजाय इल्मी जवाब देने के। बहरहाल मौलाना फजलुर रहमान साहब से हम रिक्वेस्ट करेंगे कि वो अपने इस बयान के ऊपर माजरत करें और इस बयान को वापस लें। और मौलाना फजलुर रहमान साहब तो देवबंद में उस तबके से ताल्लुक रखते हैं जो अहलुल बैत से मोहब्बत करने वाला है। ये जो इनसे हरकत हुई इसकी वजह से इनको हम जीरो से मल्टीप्लाई नहीं करते, अगरचे ये हरकत नासबियों वाली है, यजीदियों वाली है, लेकिन इनका ट्रैक रिकॉर्ड ये है कि ये सैयदना हुसैन इब्न अली को इमाम हुसैन कहते हैं, बल्कि उस वीडियो में भी उन्होंने इमाम हुसैन कहा, फिर अलैहिस्सलाम भी कहते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। और इससे बढ़कर हमारे एक्स प्राइम मिनिस्टर साहब के दौर में जब इन्होंने धरना दिया तो उस वक्त उन्होंने उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर को यजीद डिक्लेयर किया और अपने आप को हुसैन और इस्लामाबाद को करबला डिक्लेयर किया। यानी ये उन निस्बतों को ऑन करने वाले हैं, लिहाजा हम इनसे ही एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे कि ये इस किस्म की चीज हरकत करते। बहरहाल इनकी इतला के लिए अर्ज है कि ये जो 1400 साल बाद हो रहा है ये सोगे हुसैन नहीं हो रहा, ये हमें हुसैन। नेक्स्ट अपडेट ये है कि सोशल मीडिया पर मौलाना तारिक जमील साहब की ये वीडियो बहुत ज्यादा वायरल हो रही है, जहां पर आप देख सकते हैं कि मौलाना अपनी 72 साल उम्र के हिस्से में भी बेशुमार नौजवानों से ज्यादा नेक्स्ट लेवल की स्ट्रेचिंग कर रहे हैं। जबरदस्त।
مولانا صاحب جتنے جوان ہیں نا اس ٹائم کمرے میں مجھ سمیت, دس از دی لیول آف اسٹریچنگ. جسٹ امیجن, آپ نے بڑے بڑے فٹنس ٹرینر دیکھے ہوں گے, ان کو ایکسرسائز کرتے دیکھا ہوگا, پر یہ لیول آف اسٹریچنگ نہیں دیکھا ہوگا. یہ دیکھیں, یہ دیکھیں, پوری باڈی سرزمین پہ لگ گیا. مولانا کی یہ ویڈیو وائرل ہونی ہی تھی کہ سوشل میڈیا پر بے شمار لوگوں نے ان کو تنقید کا نشانہ بنایا اور یہ کہا کہ مولانا کو اس عمر کے حصے میں یہ دکھانے کی کیا ضرورت تھی. لیکن یہاں پر ہمارا ماننا یہ ہے کہ اگر مولانا اس عمر کے حصے میں بھی اس لیول کی فٹنس کو برقرار کیے ہوئے ہیں تو اس پر ہمیں تنقید کرنے کے بجائے اپریشیٹ کر کے موٹیویٹ کرنا چاہیے. بہرحال نیکسٹ اپڈیٹ یہ ہے کہ جیسا کہ آپ تمام بھائیوں کو معلوم ہوگا کہ مفتی طارق مسعود صاحب اور اہل حدیث عالم صدیق رضا صاحب کے مابین 3 طلاق کے موضوع پر مناظرے کی شرائط کے حوالے سے گفتگو چل رہی ہے, کیونکہ مناظرے سے پہلے مفتی طارق مسعود صاحب نے اہل حدیث عالم سے یہ مطالبہ کیا تھا کہ وہ 3 طلاق کے حوالے سے اپنے موقف کو واضح کریں, جس پر صدیق رضا صاحب نے اپنا موقف بیان تو کیا لیکن مفتی صاحب کو اس پر تسلی نہیں ہوئی اور پھر سے یہ گزارش کی کہ وہ اپنا موقف اس طرح سے واضح کریں. مفتی صاحب کے اس اصرار کے بعد صدیق رضا صاحب نے فرمایا کہ آپ مجھ سے تو میرے موقف کی وضاحت ڈیمانڈ کر رہے ہیں, لیکن آپ کو پہلے چاہیے کہ آپ میرے ان 7 سوالوں کا جواب دے کر اپنا موقف واضح کریں. صدیق رضا صاحب کا یہ مطالبہ کرنا ہی تھا کہ مفتی صاحب نے فوراً سے ہی ان کے 7 سوالوں کا جواب دے دیا اور پھر سے یہ گزارش کی کہ اب وہ اپنا موقف بیان کریں. تو مفتی صاحب اور صدیق رضا صاحب کی گفتگو کا لب لباب یہ ہے کہ ابھی تک مفتی طارق مسعود صاحب کے بقول اہل حدیث عالم صدیق رضا صاحب نے 3 طلاق کے حوالے سے اپنا موقف وضاحت کے ساتھ پیش نہیں کیا, لہذا ان سے تب تک گفتگو نہیں کی جا سکتی جب تک وہ اپنا موقف وضاحت کے ساتھ بیان نہیں کریں گے. اور جیسے ہی دونوں حضرات ایک دوسرے کے موقف بیان کرنے پر کنونس ہو جاتے ہیں تو انشاءاللہ ہم بھی کوشش کریں گے کہ ان کے پورے موقف کو وضاحت کے ساتھ پیش کیا جائے. نیکسٹ اپڈیٹ یہ ہے کہ ریسنٹلی مفتی حنیف قریشی صاحب نے انجینئر محمد علی مرزا صاحب کو ایک الزامی جواب یہ دیا کہ انجینئر صاحب خود یہ فرماتے ہیں کہ بریلوی مکتبہ فکر کے اندر مفتی حنیف قریشی صاحب ایک بہت بڑے مناظر ہیں, تو لہذا انجینئر صاحب کو اپنی بات پر قائم رہتے ہوئے بریلوی مکتبہ فکر کے سب سے بڑے مناظر یعنی کہ مجھ سے مناظرہ کرنا چاہیے, نہ کہ باقی علماء کرام کو مناظرے کے چیلنجز دینے چاہیے. مفتی منیب الرحمان صاحب وہ بے شک جناب والا مفتی ہیں, جیسے میں مفتی ہوں ویسے وہ مفتی ہیں. ایک جماعت اور ایک مسلک میں یہ کوئی سیاسی پارٹی نہیں ہوتی ہے کہ ایک سیاسی پارٹی اس کا ایک سربراہ آ جاتا ہے اور باقی نیچے جناب اس کے کرم دیں. ایک جماعت یا مسلک میں جیسے میرا اختیار ہے ویسے مفتی منیب الرحمان کا اختیار ہے. تو کس نے کہا کہ مفتی منیب الرحمان لکھ کے دے گا تو تب ہماری نمائندگی ہوگی؟ کس نے کہا یہ؟ جبکہ اس سے پہلے مفتی منیب الرحمان صاحب نے مناظرے کتنے کیے ہیں؟ نہیں کیا. تو مناظرے کس نے کیے ہیں؟ میں نے کیے ہیں. تو اب کون کرے گا؟ میں کروں گا. تو میرے سامنے کیوں نہیں آ رہا؟ لیکن ان کا یہ کہنا ہے کہ اگر مفتی حنیف قریشی صاحب اگر آتے ہیں تو مناظرہ میں جیت جاتا ہوں یا ہار جاتا ہوں, کل کو کوئی اور اٹھ کے کہے گا جی میرے ساتھ مناظرہ کرو, میں یہی کرتا رہوں گا. یہ تو ایک ہوائی بات ہے نا. یہ اس وقت کر سکتا ہے کہ جب پہلے وہ مجھے شکست دے, پھر اس کے ساتھ 2-4 لوگ اس طرح کی بات کریں, تو پھر وہ کہہ سکتے ہیں چلو بھائی اب جناب تم ایک بندہ چن کے لے آؤ, میں روز روز اور ایک بھی نہیں کیا مناظرہ اور پہلے ہی کہا جی میں اس کے ساتھ کروں گا, اس کے بعد میں جناب بلڈنگ کھڑی کر رہا ہے. آپ سمجھ رہے ہیں, میرے سننے والے سوچ رہے ہیں یا سمجھ رہے ہیں کہ بھائی ایک یا تو بندہ پہلے میرے ساتھ مناظرہ کیا یا کسی اور سے اس نے کیا ہو, پھر ہم نے کہا ہو کسی دوسرے تیسرے نے کہ یار نہیں یہ تو اس کو تو مناظرہ آتا نہیں, اب میرے ساتھ کر لو. جب تو نے ابھی تک کسی سے کیا ہی نہیں ہے تو یہ تو دعویٰ کیسے کر سکتا ہے کہ وہ کہے گا میرے ساتھ نہیں کرو نہیں کرو؟ بھائی تیرا تو دعویٰ ہے کہ میں لوگوں کو گمراہی سے بچا رہا ہوں. تو حنیف قریشی جب ہار جائے گا, مطلب آپ جتنے بڑے کھلاڑی کو شکست دیں گے تو اتنا زیادہ آپ کا نام ہونا, رینک آپ کو اتنا پڑے گا. اسی کی ویڈیوز میں موجود ہے کہ اس وقت بریلوی مکتبہ فکر کا سب سے بڑا مناظر حنیف قریشی ہے, یہ کہہ چکا ہے. تو بھائی تو سب سے بڑے مناظر کو شکست دے دے, بات ہی ختم ہو جائے گی. اب تیری دلیل مضبوط ہوگی جب میں نے سب سے بڑے کو شکست دے دی ہے, تم چھوٹے چھوٹے بچے چلو جاؤ بھاگ جاؤ یہاں سے. تو جب کسی چھوٹے کے ساتھ بھی یہ نہیں بیٹھا ہوا تو بڑے کی تو بات ہی چھوڑیں اور پھر کہنا کہ میں اس وجہ سے نہیں آ رہا. یہ عقل آپ کی بھی ماشاءاللہ سننے والے لوگ سمجھ رہے ہیں کہ یہ جان بوجھ کر بھاگنے والی بات. نیکسٹ اپڈیٹ یہ ہے کہ آخرکار ریحان طارق صاحب نے رہائی کے بعد اپنا پہلا پوڈ کاسٹ نشر کیا اور ان علماء کرام کا شکریہ ادا کیا جنہوں نے اس مشکل وقت میں ریحان طارق صاحب کے حق میں فتویٰ دے کر ان کو ڈیفینڈ کیا تھا. کچھ ایسے نام ہیں جو نام لینا بہت ضروری ہیں. سب سے پہلے برادرم میرے انجینئر بھائی انجینئر محمد علی مرزا صاحب, ہی فوٹ لائک اے وارئر. وہ میری ایبسنس کے اندر میری فیملی کے ساتھ, ایون میرے لائر کے ساتھ, میری تمام لیگل ٹیم کے ساتھ جو ہے وہ شانہ بشانہ کھڑے رہے. نہ صرف یہ کہ فیملی کو حوصلہ دیتے رہے بلکہ ہماری جرنلسٹ فرٹرنیٹی کو بھی مجھے پتا چلا کہ موبلائز کرتے رہے. تو چیتے کا جگر ہے میرے بھائی کا انجینئر محمد علی مرزا صاحب کا, اور میں ان کی محبتوں کا, ان کی کوششوں کا, ان کی کاوشوں کا تہہ دل سے ممنون ہوں. آپ کا بہت بہت شکریہ. میں دل کی عطا گہرائیوں سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جناب مفتی حنیف قریشی صاحب کا. مفتی حنیف قریشی صاحب نہ صرف یہ کہ اپنے ویڈیو پیغامات کے ذریعے سے لوگوں کو بتا رہے تھے کہ ہم بے قصور ہیں, ہم پہ جو مقدمہ بنایا گیا ہے وہ فریولس ہے, وہ میلافائڈ انٹینشن کی بیس کے اوپر بنایا گیا ہے, بلکہ اس کے ساتھ ساتھ آپ نے ہمارے حق میں فتویٰ بھی جاری کیا.
یقیناً اس مشکل گھڑی کے اندر آپ کے وہ پیغامات اور آپ کی طرف سے جاری کردہ سٹیٹمنٹس ہمارے لیے باعث حوصلہ تھے، ہمارے لیے باعث شکر تھے کہ ہمارے ساتھ مفتیان کرام کھڑے ہوئے ہیں، ہمارے کاندھے سے کاندھا ملا کے کھڑے ہوئے ہیں، ہماری فیملی کے ساتھ رابطے میں ہیں۔ اس کے بعد جامعہ نعیمیہ نے جو رول پلے کیا، مفتی عمران حنفی صاحب کا جو فتویٰ ہے جامعہ نعیمیہ سے، وہ سامنے آ گیا، ہماری لیگل ٹیم تک پہنچا اور پھر عدالت کے اندر ہم نے پیش کیا، ہم نے صفحہ مثل کا اس کو حصہ بھی بنایا۔ تو جامعہ نعیمیہ کی پوری انتظامیہ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ اس مشکل گھڑی میں ہماری فیملی کے ساتھ میرے ساتھ کھڑے رہے۔ میں دل کی عطا گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں مفتی طارق مسعود صاحب کا۔ مفتی طارق مسعود صاحب مشکل کی اس گھڑی کے اندر خود سامنے آئے اور فرنٹ سے لیڈ کیا، ویڈیو میسج دیا اور لوگوں کو ایجوکیٹ کیا، اویئر کیا کہ بھئی یہ مقدمہ ہے کیا۔ مفتی طارق مسعود صاحب، میں کراچی آؤں گا تو انشاءاللہ آپ کے ہاں ضرور حاضری دوں گا اور آپ کے پاس حاضر ہو کے آپ کا شکریہ ادا کروں گا۔ علامہ امین شہیدی صاحب، سربراہ امت واحدہ پاکستان، ان کا تعلق اہل تشیع کمیونٹی سے ہے اور شیعہ اسکالر ہیں۔ علامہ امین شہیدی صاحب، سربراہ امت واحدہ پاکستان، آپ کی طرف سے ہمارے حق میں اس ساری سیناریو کے اندر فتویٰ جاری کیا گیا۔ علامہ صاحب، میں دل کی عطا گہرائیوں سے آپ کا بھی بے حد شکر گزار ہوں۔ اس کے بعد غامدی انسٹیٹیوٹ کا میں بہت شکر گزار ہوں۔ جاوید غامدی صاحب، ان کا انسٹیٹیوٹ ہے، انہوں نے ہمارے حق میں ایک فتویٰ جاری کیا، انہوں نے اپنی رائے دی، وہ رائے ہمارے لیے بہت ہی باعث اطمینان تھی۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ بہرحال یہ تھی آج کی ساری اپڈیٹس، ملتے ہیں اسی طرح کی نئی اپڈیٹس کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔